أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. پناہ مانگتی ہوں میں اللہ کی شیطان مردود سے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے. رب اغفر وارحم وانت خیر الراحمین. اے میرے رب، میری خطائیں معاف فرما اور مجھ پر رحم کر، اور تو سب رحم کرنے والوں سے بڑھ کر رحم کرنے والا ہے.